अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज की महफ़िल में हम आपके लिए उर्दू के कुछ ऐसे अल्फाज लेकर आए हैं जिन्हें हम अक्सर व बेशतर गलत बोलते हैं। हमारी कोशिश ये है कि हमारे सुनने वाले ज़्यादा से ज़्यादा दुरुस्त अल्फाज बोलें और लिखें, तो इसी सिलसिले में ये चंद वीडियोस बनाने का ख्याल आया। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने लफ्ज़ बहुत सुना होगा, आड़े वक्त। आड़े वक्त गलत है, दुरुस्त है अड़े वक्त। अड़ने का मतलब होता है फंसा हुआ, यानी ऐसा वक्त जो फंस जाए, जो अड़ जाए। तो आप आइंदा जब भी इस लफ्ज़ को लिखें, आप इसको अड़े वक्त लिखें और अड़े वक्त ही बोलें। लेकिन मसला ये है कि बहुत सारे ऐसे अल्फाज जो कि गलतुल आम हो चुके हैं, जब आप उनको ऐसे बोलते या लिखते हैं तो लोगों को बहुत अजीब लगता है। लेकिन अगर आप कोशिश करें तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को भी इस तरफ माइल कर सकते हैं। दूसरा लफ्ज़ है आतिश। हमारे यहाँ सभी लोग आतिश कहते हैं। आतिश का मतलब वैसे तो आग होता है, लेकिन इसका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ है आतश, यानी ज़ेर नहीं है ते के नीचे, बल्कि ते के ऊपर ज़बर है। इसको भी आप आतश बोल सकते हैं, और अगर कोई एतराज़ करे तो आप उसको सबूत भी दे सकते हैं। एक और लफ्ज़ ख़ास तौर पर जब से हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया है और अंग्रेज़ी पढ़ने वाले लोगों ने इस पर उर्दू बोलना शुरू की है, तो वो इस लफ्ज़ को बोलते हैं बाहिर, जबकि असल लफ्ज़ है बाहर। यानी हे के नीचे ज़ेर नहीं है, बल्कि हे के ऊपर ज़बर है। जब आप इसको बाहर बोलते हैं तो कुछ लोग इसको थोड़ा खींचते हैं और उसके नीचे ये भी लगा देते हैं, यानी बाहर को वो बाहर बोलते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। दुरुस्त लफ्ज़ है बाहर, यानी हे के ऊपर ज़बर के साथ आप इसको लिखें और बोलें तो ये दुरुस्त होगा। एक और लफ्ज़ है, बल्कि दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, बवल और बराज। पहले तो ये जहन में रखिए कि ये बोल नहीं है, ये बवल है। ये अरबी का लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है पेशाब। तो बवल और बराज ये गलत है। असल लफ्ज़ है बवल और बिराज, यानी बे के ऊपर आप ज़बर नहीं लगाकर बोलेंगे, बल्कि आप बे के नीचे ज़ेर लगाएंगे और इसको बवल और बराज, बोलो बराज की जगह बवल और बिराज बोलेंगे। इसी तरह एक लफ्ज़ बहुत आम है, आपने सुना होगा, हम लोग हर रोज़ सुनते हैं, बोलते हैं, बरस। हम लोग बोलते हैं इसको बरस। बरस गलत है। अब के बरस सावन में सजन घर आजा, बहुत मशहूर ठुमरी आपने सुनी होगी, लेकिन ये बरस नहीं है, ये है बरस। यानी बे के ऊपर भी ज़बर है और रे के ऊपर भी ज़बर है, तो आप इसको बरस बोलेंगे, बरस नहीं। और इसी से मिलता जुलता लफ्ज़ आगे भी आ रहा है, आप पढ़ भी लिया होगा, बर्फ़। जाओ भाई बाजार से बर्फ़ ले आओ, ये गलत है। आप इसको बे के ऊपर ज़बर और रे के ऊपर ज़बर लगाकर बोलेंगे तो आप गलत बोलेंगे। लफ्ज़ है बर्फ़, यानी आपको सिर्फ बे के ऊपर ज़बर लगाना है, तो लफ्ज़ बन जाएगा बर्फ़, और बर्फ़ ही इसका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ है। एक लफ्ज़ जो हम लोग बहुत सुनते हैं, वो हमारे यहाँ अक्सर लोग इसको बरहना बोल जाते हैं, यानी वो बे के ऊपर भी ज़बर लगाते हैं और रे के नीचे भी ज़ेर लगाते हैं। ये गलत है। लफ्ज़ है बरहना, यानी बे के ऊपर भी ज़बर है और रे के ऊपर भी। तो ये लफ्ज़ बिरहना गलत है, बल्कि ये दुरुस्त लफ्ज़ है बरहना। इसी तरह लफ्ज़ है बज़्म। हमारे लोग इसको बज़म बोलते हैं, वो बज़म में आए इतना तो हमने देखा मीर, ये गलत है। लफ्ज़ है बज़्म, यानी सिर्फ अगर ज़बर है इसमें तो बे के ऊपर है, बज़्म। इसी तरह लफ्ज़ है बिसांद। दुरुस्त तो बिसांद है, लेकिन हमारे यहाँ लोग इसको बसांद भी बोल जाते हैं।
بساند غلط ہے، جس میں آپ زبر لگاتے ہیں بے کے اوپر. بساند درست ہے. بساند بہت مشہور لفظ ہے، نام بھی ہوتے ہیں. اصل لفظ ہے بشارت. ہمارے ہاں لوگ اس کو بولتے ہیں بشارت، یعنی وہ زیر لگا دیتے ہیں بے کے نیچے تو یہ بشارت بن جاتا ہے، جو غلط ہے. یہ لفظ ہے بشارت، یعنی آپ بے کے اوپر زبر لگائیں گے. اسی طرح لفظ ہے، یہ عربی سے اردو میں آیا ہے بکا. بکا کا مطلب ہوتا ہے رونا. ہمارے ہاں لوگ اس کو بولتے ہیں بکا. آہو بکا یہ عام بولتے ہیں لوگ، ہم نے خود سنا ہے. جبکہ یہ زیر اگر آپ بے کے نیچے لگائیں گے تو غلط ہو جائے گا. یہ ہے بکا، یعنی آپ زیر پیش لگائیں گے بے کے اوپر. اسی طرح لفظ ہے بکٹٹ. لوگ اس کو بولتے ہیں بکٹٹ. وہ بکٹٹ بھاگا گیا، یہ غلط ہے. اس میں ٹے کے اوپر آپ زبر نہیں لگائیں گے، بلکہ ٹے کے اوپر آپ پیش لگائیں گے، یعنی بکٹٹ. بکٹٹ. لفظ ہے بل بوتا. یہ درست ہے، لیکن ہمارے ہاں لوگ بولتے ہیں بل بوتا. اس میں اتنا بل بوتا ہی نہیں کہ میرا مقابلہ کر سکے. غلط ہے. بل بوتا ہے درست لفظ، جس میں بے کے اوپر پیش آتا ہے. بل بوتا. اسی طرح لفظ ہے بل بلانا. یہ درست ہے. لوگ اس کو بل بلانا بولتے ہیں. بل بلانا بالکل غلط ہے. اصل میں تو بل بلانا بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن بل بلانا کا مطلب ہوتا ہے اونٹ کا آواز نکالنا. لیکن کسی آدمی کے لیے آپ جب استعمال کریں گے اس کو، تو آپ اس کو کہیں گے بل بلانا. آگے چلتے ہیں. اگلا لفظ ہے گھنٹا. ہم نے اکثر سنا ہے لوگ اس کو گھنٹا بول رہے ہوتے ہیں. گھنٹا. گھنٹا غلط ہے. اس میں آپ کو بالکل یہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے گھنٹا. اسی طرح لفظ ہے روشناس. رو کا مطلب ہوتا ہے چہرہ، اور شناس کا مطلب ہوتا ہے پہچاننے والا. لوگ اس کو روشناس بول رہے ہوتے ہیں. روشناس یعنی وہ رے کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں، جو بالکل غلط ہے. اس کا کوئی معنی نہیں ہے. درست لفظ ہے روشناس. روشناس. اسی طرح شب بارات لفظ ہے. لوگ اس کو شبرات کہتے ہیں، اور شبرات لکھتے بھی ہیں، اور بڑے دھڑلے سے الیکٹرانک میڈیا پر ہم نے سنا ہے بہت سارے لوگ بول رہے ہوتے ہیں کہ آج شبرات کی رات ہے. پہلی بات تو یہ کہ شبرات کی رات کہنا ہی غلط ہے. شب بارات ہے اصل میں لفظ. شب بارات، بارات کا مطلب ہوتا ہے چھوٹ جانا، آزاد ہو جانا. تو شب بارات کا مطلب ہے وہ رات جس میں آپ کو رہائی مل سکتی ہے کن چیزوں سے؟ گناہوں سے. اب شب بارات میں کیا ہوتا ہے، یہ ایک لمبی تفصیل ہے جو یہاں ہمارا موضوع ہے بھی نہیں، لیکن آپ اس کو شب بارات لکھیں گے، شبرات نہیں لکھیں گے. اسی طرح لفظ ہے دنیاوی. آپ نے سنا ہوگا دینی و دنیاوی. لوگ اس کو دنیاوی بولتے ہیں. دنیاوی بالکل غلط ہے. آپ کو اگر اس کو دنیا سے تعلق رکھنے والے معاملات کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں تو آپ اس کو دنیاوی بولیں گے. دنیاوی. لفظ ہے شمائل یا شمائلہ. اس کو لوگ یہ کے ساتھ لکھتے ہیں، جو بالکل غلط ہے. آپ اس کو صرف حمزہ کے ساتھ لکھیں، شمائل. لفظ ہے خوبانی. ہمارے ہاں لوگ اس کو قربانی کہتے ہیں. قربانی کوئی لفظ نہیں ہے، اصل لفظ ہے خوبانی. پھل ہوتا ہے، آپ سب کو پتہ ہے. اور یوں ہی لفظ ہے بیابان. اس کو ہم نے لوگوں کو بیابان کہتے سنا ہے، یعنی جنگل بیابان. جنگل بیابان بالکل غلط ہے. اور لفظ ہے بلند. اسی طرح لفظ ہے بیابان. لوگ اس کو بیابان بولتے ہیں، یعنی وہ بے کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں، جو غلط ہے. بیابان آپ نے سنا ہوگا جنگل بیابان. لفظ ہے بلند. اس کو ہمارے ہاں بہت پڑھے لکھے لوگ بھی بلند بول رہے ہوتے ہیں. کیسی بلندی، کیسی پستی، یہ غلط ہے.
بے کے اوپر پیش نہیں ہے بلکہ بے کے اوپر زبر ہے اور لام کے اوپر بھی زبر ہے، تو یہ لفظ بنتا ہے بلند، بلند۔ بہت مشہور لفظ ہے، دن رات آپ سنتے ہیں اور بولتے ہیں، لفظ ہے بیت المقدس۔ ہمارے ہاں اس کو بیت المقدس بولا جاتا ہے، یعنی میم کے اوپر پیش لگا دیتے ہیں اور دال کے اوپر سین لگا دیتے ہیں، دال کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں، تو یہ بیت المقدس ہو جاتا ہے، جو کہ غلط ہے، لفظ ہے بیت المقدس۔ بہت مشہور لفظ ہے پیش خیمہ، لوگ اس کو پیش خیمہ بولتے ہیں، اس میں خے کے اوپر زبر ہے، زیر نہیں ہے، تو لفظ ہے پیش خیمہ۔ اسی طرح لفظ ہے جو ہم بولتے ہیں تل ملانا، یہ غلط ہے، اس میں تے اور میم کے نیچے زیر نہیں ہے بلکہ لفظ ہے تل ملانا، یعنی تے کے اوپر بھی زبر ہے اور میم کے اوپر بھی زبر ہے۔ اور آج کا آخری لفظ ہے تم تمانا، یہ تم تمانا غلط ہے، یہ لفظ بھی تم تمانا ہے، یعنی تے اور میم کے نیچے زبر سے نہ بولیں، نہ لکھیں، بلکہ تے اور دوسری تے کے اوپر آپ زبر ڈالیں۔ تو خواتین حضرات، یہ چند الفاظ تھے جن کے درست تلفظ کی طرف ہم نے اشارہ کیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سب اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگا ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے دے دیں، اور اگر ہمارے چینل کو آپ نے لائک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لائک سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ آپ سے پھر اگلی لغت کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔